الرحمن الرحیم حلقہ NA 120 کہ آج ضمنی انتخابات تھے اور الحمدللہ اس میں ہم نے تیسری پوزیشن حاصل کی ہے اور ہمارے مد مقابل بڑی بڑی جماعتیں جو ہیں وہ چوتھے پانچویں چھٹے نمبر پر آئی ہیں. اس پر ہم اللہ تبارک و تعالی کا شکر ادا کرتے ہیں. میں اپنے تمام بھائیوں سے یہ گزارش کروں گا کہ ہمیں شکرانے کے دو دو نوافل پڑھنے چاہیے اور سجدہ شکر دینا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمارے 32 دنوں کی جو محنت تھی اس کو اتنا ثمربار کیا کہ وہ لوگ کہ جن کو 32 برس اس حلقے میں ہو چکے ہیں اگر وہ پہلے پہ ہیں یا دوسرے پہ ہیں تو ہم الحمدللہ تیسرے پہ ہیں. اس میں ایک تو اللہ تبارک و تعالی کا فضل اور کرم شامل حال ہے اور دوسری بات یہ کہ بزرگوں اور اعلی قیادت کی جو دعائیں ہیں وہ شامل حال ہیں اور پھر جو ووٹران و سپورٹران اس حلقے میں جو انہوں نے دن رات کام کیا میں تمام ان بھائیوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور اسی طریقے سے اپنی وہ مائیں اور بہنیں جنہوں نے سب سے بڑھ کر کام کیا دعائیں کی اور ڈور ٹو ڈور مہم جو ہے اس کو منظم کیا میں ان کا بھی دل کی عطا گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں. اب ہم نے اس میدان میں قدم رکھا ہے اور یہ ہماری ابتدا تھی. انشاءاللہ العزیز آنے والے وقت میں ہماری اٹھان ہماری اڑان اور انشاءاللہ ہماری رفتار بہت بہتر رہے گی اور اس میں ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں اخلاص کی دولت نصیب فرمائے اور اللہ تبارک و تعالی آپ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.